بہترین انتخابی میٹنگ ہے اور ہم ملک مومن ملک نذیر مومن کتابی کے حمایت میں یہاں جمع ہیں, تو آپ لوگوں کی اتنی زبردست موجودگی اس بات کی دلیل ہے کہ آپ تمام لوگ ملک مومن سے بے انتہا پیار کرتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ وہ بھیونڈی میونسپل کارپوریشن میں آپ کے نمائندے کی حیثیت سے وہاں پہنچے. اور آج میں بھی اگر آپ سے مخاطب ہوں تو صرف اسی لیے مخاطب ہوں کہ آپ لوگ اور ہم سب مل کر ان کو ہر حال میں بھیونڈی میونسپل کارپوریشن پہنچائیں گے. اور ایک زبردست امیدوار ہمارے وارڈ پہ جیسا بولتے ہیں کہ اتنے حمایتی ہوں گے تو ایسا, اتنے لوگ ہوں گے تو ایسا, میں بولتا ہوں تمام طور پر ملک مومن ہی کافی ہے.